अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। जैसे कि लोग छोटे थे तब से एक बात सुनते आ रहे थे कि जैसा देश वैसा बेस है, कि जैसा देश हो वैसा यहाँ तो इंसान को बेस अपना रखना चाहिए। अगर नहीं भी हो तो बंदे का वैसा बेस हो जाता है। ये बात है पिछले चंद दिनों में ये जो पिछले वाला वाक़या हुआ है तब बात समझ में आई। वहाँ पे एक औरत थी जिसने कि इस तरह की कमीज़ मतलब कि जो थी वो देवतान की हुई थी, जिस पे उसमें अरबी में हलवा लिखा हुआ था। ये देखें, ये वो औरत है जिसने ये कमीज़ पहनी हुई है। यहाँ पे चूँकि सही तरीके से ये नज़र नहीं आ रहा, अब इसके साथ में आपको एक ये वाली तस्वीर देखें। ये वो ब्रांड की तस्वीर है, ख़रीदी ये कुर्ता ख़रीदा और उसके लिए वो बाले जान बन गया। अब मुसीबत की बात यह है कि हम लोग हर कोई यही चाहता है कि मैं हर किसी से मुनफरद नज़र आऊँ, कोई ऐसा काम करूँ जो अनोखा हो, जो किसी ने ना किया हो। तो कई दफ़ा इस तरह के काम गले पड़ जाते हैं। वही सेम काम इसी औरत के साथ हुआ कि इसने भी कहा कि मैं कोई मुनफरद काम करूँ जो किसी ने ना किया हो। तो इसने वो मुनफरद काम तो कर लिया, लेकिन इसके ना गले पड़ गया। तो वो ऐसा गले पड़ा कि इसकी जान भी जाने तक आ गई थी। अब हुआ यूँ कि ये औरत यही कुर्ता जो पहन के जेब तन करके इचरा बाज़ार में शॉपिंग के लिए निकली, तो कुछ ऐसे लोग थे जिनका अचानक से ध्यान पड़ गया। तो माशाल्लाह माशाल्लाह, क्योंकि हमारी माशाल्लाह से जो कौम है तो हम बहसीयत मुसलमान, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन हमें पता नहीं है कि भाई अरबी में जो हम पर किताब तो नाज़िल हो गई है, लेकिन हमें पता नहीं है कि भाई ये अरबी में लिखा गया हुआ है। उसकी जो इस पर आप ये देखें, गौर करें कि जो कैलीग्राफी हुई है ये अरबिक है। और बाद लोगों का कहना भी है कि ये जो इस तरह की डिज़ाइनिंग वाले या इस तरह की लिखाई वाले कुर्ते हैं ये सऊदी अरेबिया में अक्सर औरतें पहनती हैं। भाई बात तो फिर वही आ गई कि जैसा देश वैसा बेस। वहाँ पे औरतें पहनती हैं, वहाँ के लोगों को अरबी आती है, उनको पता है कि ये जो हलवा लिखा हुआ है इसको डिलीशियस कहते हैं। इसका मतलब जायकेदार होता है, या हसीन लगा लें या खूबसूरत लगा लें, या इस तरह के ये जो हलवा है अरबी ज़बान का लफ्ज़ इसके ये उर्दू में मायने बनते हैं। लेकिन हमारी माशाल्लाह से इल्ला माशाल्लाह इतनी बाशऊर कौम है, अगर तो अरबी में किसी दीवार पे कुछ लिख दिया जाए ना, ये इतने महज़ब कौम है हमारी के उसको चूम चूम के ही मिटा देंगे, इतने माशाल्लाह मज़हब है। लेकिन पता नहीं उसका। पहले अक्सर लोग कहते थे कि अगर बैतुल खिला भी लिखा होता ना कहीं पे तो लोग अंदर दाखिल नहीं होते थे। भाई बाहर अरबी में बैतुल खिला लिखा अंदर भाई कितनी मुतबरक जगह है, या जहाँ पे जूता लेके नहीं जाना। ये सिर्फ शऊर की ये यहाँ पे है कि यहाँ पे तलीम की कमी है। हम लोगों पे अरबी ज़बान में किताब तो नाज़िल हुई, लेकिन हमने ना तो उसे पढ़ा, अगर पढ़ा तो सिर्फ जो मसलन के अल्फाज की हद तक पढ़ा, उसको समझे ही नहीं। कई दफ़ा ऐसा होता है कि हमने कुरान पाक पढ़ते तो है लेकिन तर्जमे के साथ नहीं पढ़ते। ये तर्जमे वाला कुरान पाक नहीं, तफसीर वाला नहीं पढ़ते, उसमें हमें पता ही नहीं होता कि भी इसमें क्या कहा जा रहा है। तो वही सारा सिस्टम उस औरत के साथ हुआ। एक तो और दूसरी एक बड़ी बात है कि मैं किसी पे तनकीद तो नहीं कर रहा, लेकिन उस औरत ने ये जो आप तस्वीर देखें इसमें देखें कि उसने कुर्ता तो पहना हुआ है, लेकिन बिल्कुल ना सर पे दुपट्टा, ना कोई इस तरह के सिस्टम जिससे वो पता चले कि ये मुस्लिम है। फिर जब उससे पूछा गया कि भी आपने ऐसा क्यों हरकत की, वो कहती मुझे भी खुद नहीं पता था कि भी ये क्या चीज़ है। मैं तो बस एक डिज़ाइनिंग देखी कि भी कुछ हट के है, इसलिए मैंने ये ख़रीदा और मैं पहन लिया। मुझे खुद नहीं पता था कि मेरे साथ इस तरह होगा। अच्छा, मैं अक्सर कहता हूँ कि इंसान को या हमें एक मुस्लिम को इस तरह की वजाहत रखनी चाहिए कि उसको बताना ना पड़े कि वो मुसलमान है। उसने ये कुर्ता पहना और ऊपर से ये देखें इल्ला माशाल्लाह, इसके ना सर पे कोई दुपट्टा है और ना इसके कोई ये जो इसने पहना हुआ है कुर्ता वो भी बड़ा वो कहेगा चुस्त है, जिससे ये भी अंदाज़ा लगाया जा सकता था कि भाई खैर से ये हो सकता है कि गैर मुस्लिम भी हो। जो कि फिर एक आदमी था, जब ये वो उस रेस्टोरेंट में गई, रेस्टोरेंट ही देखा लगला, पूरी वीडियो मैंने क्लियर से नहीं डाला, ये तस्वीर ही मैं बस अपलोड कर रहा हूँ। रेस्टोरेंट ही लग रहा है, चेयर्स वगैरह लगी हुई थी, वहाँ पे बैठ रही है चेयर पे, तो उसको एक बंदा कह रहा है ओए खड़ी हो उठ, तो कुरानी आयत के ऊपर बैठ रही है। भाई क्या हम लोग क्या समझे, पहले ही हमारा जो इमेज है दूसरे ममालिक में बड़ा अजीब है, बड़ी अजीब हम हरकतें करते हैं। ये भी एक बड़ी हरकत अजीब थी। ठीक है, बेशक हम लोग जज्बाती लोग हैं, कोई भी काम हो हम उसके लिए इकट्ठे हो जाते हैं, लेकिन यार कोई भी काम करें उससे पहले उसकी तशखीस तो कर ले, उसकी तशवीश तो कर ले कि भाई ये है क्या। अब भला वो ASP सईदा बानो साहबा का कि वो टाइम पे आई
اور انہوں نے آ کے ایک اچھے طریقے سے ایک اچھے انداز کے ساتھ معاملے کو سمیٹا اور اس عورت کو برقع پہنایا اور اس کو سر ڈانپ کر کو بغل گیر کر کے لے گئی، ورنہ خدا نہ خواستہ کوئی نہ کوئی سانحہ ہو جانا تھا، کسی نے اس کو یہ سمجھ کے مار دینا تھا کہ یہ جہنم میں جائے گی اور میں اس کو مار کے محب دین بن جاؤں گا اور میں نے جنت خرید لی۔ تو خدا نہ خواستہ اس طرح کا کوئی سانحہ ہو جانا تھا، لیکن اللہ پاک کا بڑا کرم ہوا ہے کہ اس طرح کی کوئی نہ ہو، جو ناگہانی آفت تھی وہ نہیں آئی، وہ بھی عورت بھی سلامت رہی اور الحمدللہ کوئی اس طرح کا معاملہ نہیں پیش ہے جس سے ہمارے ملک کا مزید امیج خراب ہوتا، مسلم کا مزید امیج خراب ہوتا۔ تو لہٰذا یہ ساری بات کرنے کا مقصد یہی تھا کہ بھی یار کیلیگرافی ہوئی ہے، عربک میں یہ چلتا ہے، عربیوں کو تو پتہ ہے یار یہ کیا لکھا ہوا ہے، ان کو تو ہر چیز کا عربی ہے، ان کو وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ اس کا کیا مقصد ہے، ٹھیک ہے جس نے پہننا ہے، کوئی غلط مقصد نہیں تھا۔ اب ہمارے یہاں لوگوں میں اتنا شعور ہی نہیں ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ بھئی یہ عورت کیا پہن کے گھوم رہی ہے۔ ایک دوسری بات یہ خود کو اس طرح کا مطلب کہ اپنا پہناوا پہنے، اس طرح کی اپنی وجاہت رکھے کہ آپ لوگ واقعی باشعور لگے، مہذب لگے اور کوئی آپ پہ تاناشاہی نہ کر سکے۔ موسٹلی اکثر عورتوں کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ بھی بازار میں جاتے ہیں تو بڑی سب عجیب سی نظروں سے دکھایا جاتا ہے۔ یہ قدرتی عمل ہے کہ عورت کو اگر کوئی پیچھے سے بھی بری نظر سے دیکھے، اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ بھی اس کو کوئی پیچھے سے غلط نظر سے دیکھ رہا ہے۔ یہ اللہ پاک نے ایک خصوصیت رکھی ہوئی ہے عورت میں، لیکن اس کے باوجود بھی بہت ساری اس طرح کی ہوتی ہیں۔ آپ موسٹلی دیکھیں کہ اکثر شاپنگ کے لیے عورتیں جاتی ہیں، پورا بان سنور کے جاتی ہیں۔ گھر میں جب انہوں نے رہنا ہوتا ہے، جن کے لیے ان کو بان سنورنے کا حکم دیا گیا، تب ان کو بننا سنورنا موت پڑتی ہے ان لوگوں کو، ان کو جب وہ خامد کے لیے کہا جاتا ہے، جب یہ اس کے آنے کا اکثر موسٹلی ایسی عورتیں ہوتی ہیں، خامدان کے آنے کا ٹائم ہوتا ہے، ان کا وہ کہتے ہیں نا پرانی کجی سا منہ بنا لیتی ہیں، اس کے لیے یہ بڑا عجیب سا منہ بنا کے گھر میں پھرتی ہیں۔ جب باہر دفاع ہونا ہوتا ہے تب پورا بان سنور کے جاتی ہیں۔ جب بان سنور کے جائیں گی تب ان کا مقصد ہوگا بیل مجھے مار۔ جب بیل آ کے مارتا ہے، کوئی ہوٹنگ کرتا ہے، کوئی چھیڑخانی کرتا ہے، تب یہ لیٹرنگیں مارنی شروع کر دیتی ہیں، ہائے ہماری عزتیں محفوظ نہیں ہیں، ہم ایسے بھی۔ میری بات سنیں، اب دیکھیں اکثر پٹھان عورتیں ہوتی ہیں، انہوں نے وہ ٹوپی والا برقع پہنا ہوتا ہے، کبھی کوئی انسان مجھے آج تک یہ بتا دے کہ ان کے ساتھ کسی نے ہوٹنگ کی ہو بازار میں، کبھی ان کے ساتھ وہ ایک پورے طریقے سے ڈھانپ کے جاتی ہیں، کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ یار یہ اندر کیا ہے، کوئی ان کو چھیڑنے کا تصور ہی نہیں کر سکتا۔ لیکن اب ڈریسنگ اس طرح کی کر کے جائیں گی کہ آپ بیل مجھے مار، جب بیل مارے گا پھر روٹی پیٹتی ہے کیوں ہے۔ لہٰذا اور بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آئندہ کسی بھی قسم کے کام کرنے سے یا آؤٹنگ کرنے سے پہلے یا مثلا کہ اس طرح کے معاملات آنے سے پہلے جو تشویش ہے وہ تو کر لے کہ بھی ایک چیز کیا ہے، کس مقصد کے لیے ہے، بجائے اس طرح کہ ہر کوئی جہادی نہ بن جائیں۔ جہاد جہاں پہ کرنے کا ٹائم ہے فلسطین میں، جو مثلا کہ معاملات ہیں، یا اوورال ایک یہ ہے کہ ایک اسلام مسلم ہونے کے حساب سے ہم لوگوں کو اس طرح کا محاسبہ کرنا چاہیے کہ ہم لوگ مزید تماشا نہ بنے، مزید ہم پہ انگلیاں نہ اٹھیں۔ اوورال ان ماں بہنوں کے لیے بھی ریکویسٹ ہے کہ جو اس طرح کی ڈریسنگ کر کے بازاروں میں جاتی ہیں، خدا رہا اپنے آپ کو ایک اچھے طریقے سے، اچھے مہذب طریقے سے اپنا پہناوا کر کے نکلی، کیونکہ آپ کی طرف دیکھے بھی کہ کسی کی غلطی سے نگاہ بھی پڑ جائے تو وہ آپ کی طرف راغب نہ ہو، بجائے اس طرح کی آپ کی ڈریسنگ ہو کہ کوئی آپ کو حد نگاہ تک دیکھے، تو بجائے اس کے کہ اس میں جب تک کوئی دیکھے گا تب تک تو وہ لذت بھری نظروں سے دیکھے گا، خود تو گناہ گار ہوئے گا ہی ہوئے گا، باہر میں جائے گا تو آپ بھی ہوں گی، یہ نہ سمجھے کہ وہ دیکھ رہا ہے وہ باہر میں اکثر ہوتے کرتے ہیں بھی کسی نے دیکھنا ہے وہ نظریں نیچے کر لے، اور یار جب آپ لوگ ایک بندے کو دکھا رہے ہو کہ یار دیکھو، وہ دیکھے گا، وہ تو گیا ہی باہر میں گیا، وہ تو گناہ گار ہوا ہی ہوا، تو آپ لوگ اس سے بھی زیادہ ہو گئے، جتنا آپ لوگوں کو اچھا دیا گیا ہے، آپ لوگوں کو جتنی عزت دی گئی اسلام میں، اتنا ہی آپ لوگوں کے لیے اگر ثواب آپ لوگوں کے لیے دگنا ہے تو گناہ بھی آپ لوگوں کو دگنا ہے۔ اللہ پاک ہمیں اور آپ کو اور ہر کسی کو سمجھنے کی، دین کی کو سمجھنے کی اور زندگی میں جو بھی معاملات ہیں ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آئندہ اس طرح کے معاملات سے بچائے رکھے۔ اللہ پاک ہر کسی کا ہدایت عطا فرمائے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں، دیکھتے رہے فنان کو، ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ساتھ لگے بیل آئیکن کو دبا دیجیے گا تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ لوگوں تک بآسانی پہنچ سکے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔